बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में एक हैरत अंगेज सवाल का जवाब आपको बताएंगे। वो ये कि जब हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से पूछा गया कि वो कौन सी औरतें हैं जिनको ज़िना की सज़ा बिल्कुल मुआफ़ है, यानी कि ऐसी कौन सी औरतें हैं जिन पर ज़िना की हद नहीं लगती, चाहे वो जितना भी ज़िना करें, वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के नज़दीक बेकसूर ही रहेंगी। इस हैरत अंगेज सवाल का जवाब बताने के अलावा हम आपको हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का एक अजीब मगर खूबसूरत वाक़या भी बताएंगे। प्यारे दोस्तों, वीडियो को लाइक और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि हर नई आने वाली मालूमाती वीडियो बर वक्त आप तक पहुंच सके। प्यारे दोस्तों, जब एक साइल ने अमीरुल मोमिनीन हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के पास आकर सवाल किया तो हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने हज़रत इमाम हसन या हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा से कहा कि अपनी वालिदा के पास जाओ और उनसे कहो कि मैंने आपके पास 6 दिरहम रखवाए थे, उनमें से 1 दिरहम दे दें। वो गए और उन्होंने वापस आकर कहा कि अम्मी जान कह रही हैं कि वो 6 दिरहम तो आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने आटे के लिए रखवाए थे। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा, किसी भी बंदे का ईमान उस वक्त तक कामिल नहीं हो सकता जब तक कि वो उसको जो चीज़ उसके पास है उससे ज़्यादा एतमाद उस चीज़ पर ना हो जाए जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के ख़जानों में है। जाओ और अपनी वालिदा से कहो कि 6 दिरहम भेज दें। चुनाचे उन्होंने 6 दिरहम हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को भिजवा दिए, जो कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने उस साइल को दे दिए। प्यारे दोस्तों, रावी कहते हैं कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने अपनी नशिस्त भी नहीं बदली थी कि इतने में एक आदमी एक ऊँट लिए गुजरा जिसे वो बेचना चाहता था। तो हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि ऊँट कितने में दोगे? उसने कहा 140 दिरहम में। तो हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, इसे यहाँ बांध दो, अलबत्ता इसकी कीमत कुछ अरसे बाद देंगे। वो आदमी ऊँट बांध कर चला गया। थोड़ी देर में एक और आदमी आया और उसने पूछा, ये ऊँट किसका है? तो हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, मेरा। उस आदमी ने कहा, क्या आप इसे बेचेंगे? हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, हाँ। उस आदमी ने कहा, कितने में? हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, 200 दिरहम में। तो 200 दिरहम देकर वो आदमी ऊँट लेकर चला गया। प्यारे दोस्तों, हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने जिस आदमी से ऊँट उधार खरीदा था उसको 140 दिरहम दिए और बाकी हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को भिजवा दिए। उन्होंने पूछा कि ये क्या है? तो हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, ये वो है जिसका अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसल्लम की ज़ुबानी हमसे वादा किया है और कुरान करीम की आयत भी तिलावत फरमाई, मा जाअ बिल हसनती फलहु अशरु अम्सालिहा। और जो कोई खुदा के हुजूर नेकी लेकर आए उसको वैसी 10 नेकियां मिलेंगी। प्यारे दोस्तों, ये तो उन हजरात का अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात पर यकीन का वाक़या था। तो चलिए अब आपको उन औरतों के बारे में बताते हैं कि जिन पर ज़िना की कोई हद नहीं है। ज़िना एक अरबी इस्तिलाह है जिससे इस्लामी कवानीन में मुराद एक ऐसे जमा की ली जाती है जो अपने वक़ू में कबल अज़दवाजी यानी शादी से पहले या बिरून अज़दवाजी यानी शादी के बाद हो। चूँकि ज़िना अपने हयातियाती मानों में जमा ही है और मज़कूरा बाला बयान से अंदाज़ा हो जाता है कि अरबी इस्तिलाह में ज़िना दोनों मफ़ाहीम को शामिल है। पहली, कबल अज़दवाजी यानी ऐसा जिमा जो निकाह या शादी से पहले या गैर शादीशुदा अफराद के माबैन हो, और दूसरी बिरून यानी गैर अज़दवाजी जिमा जो कि अपने खामन या बीवी के अलावा गैर मनकूहा औरत या मर्द से किया जाए। अगरचे दोनों सूरतों में ये ज़िना ही है, लेकिन पहली सूरत में इस गुनाह की सज़ा कुरान की रूह से 100 कोड़े की शक्ल में है और दूसरी सूरत की सज़ा अहादीस की रूह से रजम की शक्ल में बताई जाती है।
پیارے دوستو، یاد رہے کہ زنا شرک کے بعد سب سے بڑا گناہ ہے اور اسلام کے اس کے مرتکب کے لیے سخت سزائیں متعین کی گئی ہیں۔ امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں کہ میں نہیں جانتا کہ قتل کے بعد زنا سے بڑھ کر بھی کوئی اور گناہ ہو۔ تو چلیے اب آتے ہیں اپنے اصل موضوع کی جانب کہ وہ کون سی عورتیں ہیں جو کہ زنا کر کے بھی بے قصور رہتی ہیں۔ پیارے دوستو، اس حوالے سے ہم آپ کو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کا ایک واقعہ سناتے ہیں جس سے یہ بات اچھی طرح سے سمجھ آ جائے گی۔ روایات میں آتا ہے کہ ایک مرتبہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس زنا کا ایک معاملہ درپیش آیا، جس میں حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے اس عورت کو اس کے زنا کی پاداش میں رجم کرنے کا حکم دے دیا۔ حکم دیے جانے کے بعد لوگ اس عورت کو رجم کرنے کے لیے جا رہے تھے کہ راستے میں حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے جب یہ ماجرا دیکھا تو لوگوں سے اس عورت کو چھڑوا کر آزاد کر دیا اور لوگوں کو ایسا کرنے سے منع فرما دیا۔ اس پر لوگوں کو بڑی حیرت ہوئی اور انہوں نے یہ معاملہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کے سامنے بیان کر دیا۔ اس پر حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ ضرور حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے کسی ایسی بات پر کیا ہوگا جو ان کے علم میں ہوگی، اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کو بلا کر لائیں۔ جب حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ آپ رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس تشریف لائے اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے اس معاملے کے بارے میں پوچھا تو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، اے امیر المؤمنین، کیا آپ نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یہ فرمان نہیں سنا کہ جو زانی پر حد قائم کرنے کی شرائط کے حوالے سے ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا 3 قسم کے لوگوں کا کوئی عمل نہیں لکھا جاتا۔ نمبر 1، نابالغ جب تک وہ بالغ نہ ہو جائے۔ نمبر 2، سویا ہوا جب تک وہ بیدار نہ ہو جائے۔ نمبر 3، مجنون جب تک کہ وہ ٹھیک نہ ہو جائے۔ تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ بے شک میں نے یہ بات حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنی ہے۔ اس پر حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، اس عورت کے بارے میں نے سنا تھا کہ اس عورت کو اکثر اوقات مرگی اور دیوانگی کے دورے پڑتے ہیں، اور مجھے یقین ہے کہ کسی نے اس عورت کی دیوانگی سے فائدہ اٹھا کر اس کے ساتھ زنا کیا ہوگا، اس لیے میں نے اس عورت کو رجم کی سزا دینے سے منع کیا۔ تو پیارے دوستو، معلوم ہوا کہ زنا کی حد تب لگے گی جب زنا کرنے والا مسلمان عاقل اور بالغ ہو، جس نے یہ جرم اپنے اختیار سے کیا ہو اور جرم کے لیے اس پر کوئی زبردستی بھی نہ کی گئی ہو۔ یعنی نابالغ سے ان گناہوں کے متعلق نہیں پوچھا جائے گا جن کا تعلق اللہ رب العزت کی ذات کے ساتھ ہے، اور جن گناہوں کا تعلق بندوں کے ساتھ ہے، مثلا قتل، چوری وغیرہ، تو ان گناہوں کے متعلق نابالغ سے بھی پوچھا جائے گا۔ ایک اور روایت کے مطابق آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میری امت کی بھول چوک اور جس چیز پر وہ مجبور کیے جائیں معاف کر دیا گیا ہے، او کما قال علیہ الصلاۃ والسلام۔ پیارے دوستو، زنا کتنا بڑا گناہ ہے، آئیے اس بارے میں آپ کو چند روایات بتاتے ہیں۔ یاد رہے کہ اسلام ان تمام راستوں کو بند کرتا ہے جو انسان کو گناہوں کی طرف لے جانے والے ہوں، مثلا بے پردگی، بے حیائی، اختلاط مرد و زن، مخلوط مجالس، زیب و زینت کی نمائش اور زیورات کی چھنکار وغیرہ۔ پیارے دوستو، اللہ رب العزت نے زنا کو حرام قرار دیا ہے، چنانچہ یہ گناہ کبیرہ ہے، اور اللہ رب العزت نے سورہ بنی اسرائیل میں ارشاد فرمایا، اور زنا کے قریب بھی نہ جاؤ، بلا شبہ وہ بے حیائی اور برائی کا راستہ ہے۔ اس آیت کریمہ میں زنا سے اس انداز سے روکا گیا ہے کہ زنا کے قریب بھی نہ جاؤ، جس سے معلوم ہوتا ہے کہ زنا بہت ہی بری چیز ہے۔ پیارے دوستو، حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا کہ سب سے بڑا گناہ کون سا ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ سب سے بڑا گناہ یہ ہے کہ تم اللہ رب العزت کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہراؤ، حالانکہ اس نے تم کو پیدا کیا۔ میں نے پوچھا اس کے بعد کون سا بڑا گناہ ہے؟
فرمایا کہ تم اس خوف سے اپنے بچے کو قتل کر دو کہ وہ تمہارے ساتھ کھانا کھائے گا۔ میں نے پوچھا پھر کون سا بڑا گناہ ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا یہ کہ تم اپنے پڑوسی کی بیوی سے زنا کرو، او کما قال علیہ الصلوۃ والسلام۔ پیارے دوستو، ہماری آج کی اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہم آپ کے لیے آپ کی مرضی کا کوئی موضوع لے کر آئیں تو آپ اس بارے میں ہمیں کمنٹ سیکشن میں بتا سکتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔